अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। ये कुछ सालों पहले का वाक़या है जो कि लंदन में पेश आया और मैंने इस वाक़े के बारे में सुना था। एक लड़की जो कहानी सुनाती है वो कहती है कि मैं काम करती थी किसी कंपनी में और अक्सर ओवर टाइम भी लगाया करती थी, जैसे 1 घंटा या 2 घंटे ओवर टाइम लगा के तो शाम को मैं घर आ जाया करती थी। एक दफ़ा वो कहती है कि कोई वर्कर काम पे नहीं आया था, वो बीमार था, तो मैंने उसकी जगह कुछ और घंटे शिफ्ट की तो मुझे रात को आते हुए देर हो गई। रात को तकरीबन 10-11 का टाइम था और आप सोचें कि यहाँ पे यूके में शाम हो जाती है 3-4 बजे, सर्दियों में ख़ास तौर पे 3-4 बजे शाम हो जाती है। तो 10-11 बजे आप सोचें कि आधी रात होती है उस वक्त। वो कहती है कि जंगल बियाबान से मुझे गुज़र के जाना पड़ता था, हालांकि वो बस लेती थी अपने घर को और बस से उतर के थोड़ा सा उसे पैदल चलना पड़ता था। और होता है कि कुछ इलाकों में जहाँ पे आबादी ना हो, तो जहाँ पे आबादी कम हो, उस तरह से इतनी ज़्यादा ना हो, तो वहाँ पे आपको ज़ाहिर है कि रात को अगर कोई ना हो तो खौफ आता है और मसला होता है गुज़रने में। वो कहती है कि जंगल टाइप का एरिया था, वहाँ से गुज़र के मुझे अपने घर जाना पड़ता था। तो मैंने देखा कि 2 बड़े बड़े आदमी जैसे कदावर इंसान 2 आ रहे हैं, मेरी तरफ से उन्होंने गुज़र के जाना है। तो कहती है कि मुझे खौफ आया क्योंकि मुझे वो कोई सही आदमी नहीं लगे। ये होता है कि आपकी सिक्स सेंस बता देती है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। कहती है कि मुझे गड़बड़ लगी उनके चेहरे देख के, तो मैंने मामा से सुन रखा था कि आयतल कुर्सी जो है वो आपकी हिफाजत करती है। तो कहती है मैंने आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी और आयतल कुर्सी जब पढ़नी शुरू की तो मैंने देखा कि मैं बाहिफाजत उनके करीब से गुज़र के चली गई हूँ और वो आगे गुज़र गए। तो खुश हुई कि वो सेफ़ली घर पहुँच गई। जब वो घर जाती है तो दूसरे तीसरे दिन न्यूज़पेपर में वही 2 आदमी होते हैं और लिखा होता है कि उन्होंने उस रात एक लड़की का रेप किया और उसे कत्ल करके जंगल में फेंक दिया। वो कहती है मुझे खौफ भी आया और हैरानगी भी हुई कि किस लड़की को इन्होंने कत्ल किया और क्या वाक़या पेश आया था। मैं जानना चाहती थी क्योंकि मेरे पास से तो ये आराम से गुज़र गए और मुझे इन्होंने कुछ नहीं कहा। वो लड़की कहती है कि दूसरे दिन मैं जेल पहुंची और मैंने कहा कि मुझे इन दोनों से मिलना है, मुझे बात करनी है क्योंकि मैं इन दोनों को जानती हूँ, मैं आई विटनेस हूँ, मैंने उस दिन वाकई इन दोनों को देखा है। वो कहती है कि मैं गई, मैंने इनसे पूछा उन दोनों से। पहले तो देख के वो हैरान हुए, फिर वो दोनों पहचान गए कि मैं वाकई वही लड़की हूँ जो इनके पास से गुज़र रही थी। तो कहती है कि मैंने उनसे पूछा कि तुम लोगों ने ये काम किस वक्त किया, यानी जो लड़की को मारा और सब। तो उन्होंने कहा कि ये उसी रात कुछ देर पहले ये वाक़या पेश आया, हमने ये किया उस लड़की के साथ। तो वो कहती है उस वक्त तो मैं भी थी, उधर से गुज़र रही थी, कुछ देर के बाद ही मैं उस वक्त बस से उतरी और काम से वापस आई थी। तो तुम लोगों ने मुझे कुछ नहीं कहा, हालांकि तुम चाहते तो मेरे साथ भी वही हशर कर सकते थे, मुझे मार सकते थे, और तो कोई नहीं था। वो लड़की बड़ी जुर्रतमंद थी और वो ये जानना चाहती थी कि मुझे इन्होंने कुछ नहीं कहा, तो इसका मकसद क्या है, इसका मतलब मैं जानना चाहती हूँ कि मुझे फिर इन्होंने क्यों छोड़ दिया। अगर ये इतने खूनख्वार दरिंदे थे, इन्होंने इस तरह से उस लड़की से किया। वो कहते हैं कि हम चाहते थे कि ये मामला तुम्हारे साथ भी करते, लेकिन हमने देखा कि 2 बड़े बड़े आदमी तुम्हारी दोनों साइडों पे थे। सुभान अल्लाह। वो कहते हैं कि तुम मिडल में थी और इस साइड पे एक आदमी और दूसरी साइड पे एक आदमी, और इतना कदावर, और उन्होंने सफ़ेद कपड़े पहन रखे थे।
وہ کہتی ہے میرے ساتھ تو کوئی بھی نہیں تھا، میں تو اکیلی تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ اچھا، وہ خود حیران ہو رہے ہیں کہ یہ کیا کہہ رہی ہے۔ وہ سوچ رہے ہیں کہ شاید اس کے کوئی باڈی گارڈز ہیں جو کہ یہ ساتھ لڑکی لے کے چلتی ہے، مے بی یہ کوئی ایکٹریس ہو یا اس طرح سے کوئی بڑی پرسنالٹی ہو، ہم نہیں جانتے۔ لیکن ان دونوں آدمیوں کا جواب رونگٹے کھڑے کر دینے والا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے دو انسانوں کو دیکھا جو کہ تمہاری دونوں سائڈوں پہ تھے، اور وہ اس طرح سے ہمیں گور رہے تھے کہ تمہیں ہم دیکھ بھی لیتے تو وہ شاید ہمیں کھا جاتے۔ یعنی اتنے بڑے وہ خود انسان تھے، قداور دو آدمی، لیکن وہ ان کو دیکھ کے خوف کھا رہے ہیں جو اس لڑکی کے دونوں سائڈوں پہ دو تھے۔ اور وہ کون تھے؟ فرشتے تھے، کیونکہ اس لڑکی نے آیت الکرسی پڑھی تھی۔ تو یہ ہے کہ آیت الکرسی از ویری پاورفل، اس کو انسگنیفیکنٹ نہ سمجھا جائے۔ آیت الکرسی جو ہے اسے یقین کے ساتھ، ایمان کے ساتھ پڑھا جائے تو یہ انسان کی حفاظت کرتی ہے۔ اسی لیے ہمیں کہا گیا کہ سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھو اور اپنے اوپر پھونکو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی روٹین تھی۔ تو آیت الکرسی انسان کی بہت اچھے سے حفاظت کرتی ہے۔ اس کا ترجمہ پڑھیں، اس پہ ایمان لائیں، اس کو یقین و ایمان کے ساتھ پڑھیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ جو انسان ایمان کے ساتھ کوئی چیز لے، اسے امبریس کرے اور اسے استعمال کرے یقین کے ساتھ، اس کا اور دوسرے انسان کا معاملہ جو یقین کے ساتھ نہ کرے اور اس طرح سے اس چیز کو نہ لے، ان دونوں چیزوں میں بہت فرق ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ایک ذکر ہم اگر یقین کے ساتھ، ایمان کے ساتھ پڑھتے ہیں تو ہمیں اس کا زیادہ فائدہ ہوگا، بجائے اس کے کہ ہم کوئی ذکر ایسا کریں جس پہ ہم اس طرح سے ایمان نہ لائیں اور بس زبان کا ورد ہو رہا ہے اور ہم بے یقینی کے ساتھ اسے پڑھ رہے ہیں۔ یہ چیز دیکھی گئی ہے کہ جب آپ یقین و ایمان کے ساتھ کوئی ورد کرتے ہیں یا رقیہ کرتے ہیں تو اس کا فائدہ بہت زیادہ ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ کوئی چیز بغیر ایمان، بغیر یقین اور لاپرواہی کے ساتھ کریں۔ اللہ تعالیٰ بھی تو لاپرواہی سے کی گئی دعا قبول نہیں کرتے نا۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ آپ یقین و ایمان رکھیں کہ جو ہے اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے اور وہی دے گا، اور وہی ہمیں ان اذکار کے ذریعے یا آیت الکرسی کے ذریعے فائدہ پہنچائے گا یا ہماری حفاظت کرے گا۔ آپ دیکھیں کہ ایک بچہ اگر رو رہا ہے، ماں کو بلانے کی کوشش کر رہا ہے، تو وہ فیک کرائنگ کر رہا ہے، ایسے جھوٹ موٹ رو رہا ہے، تو شاید ایک دن تو ماں کو پتہ نہ چلے، دوسرے دن پتہ چل جائے گا کہ وہ مطلب فیک کرائنگ کر رہا ہے اور اس طرح سے اسے بھوک نہیں لگی ہے یا وہ صرف ماں کی توجہ چاہتا ہے، تو ماں اسے اس طرح سے توجہ نہیں دے گی جس طرح سے وہ اگر جینونلی بھوکا ہوگا اور جینونلی چاہے گا کہ ماں میری طرف توجہ کرے۔ تو جب وہ بلائے گا اپنی پوری طاقت اور قوت کے ساتھ، فیک کرائنگ نہیں کرے گا، تو ماں جائے گی اور اسے دیکھے گی، اور ماں کو پتہ ہوگا کہ یہ جینون کرائنگ ہے اور یہ جینونلی چاہتا ہے کہ میں آؤں اور اس کی مدد کروں یا اس سے میری ضرورت ہے۔ تو ہمارا معاملہ بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسا ہی ہے۔ ہم اگر جینونلی کچھ چاہتے ہیں، یقین و ایمان کے ساتھ اسے اللہ سے مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور ہمیں وہ دے گا۔ اور آیت الکرسی اتنی پاورفل ہے کہ ہمیں اس پہ یقین ہونا چاہیے۔ آپ کہیں گئے ہیں، آپ کو مسئلہ ہے کہ آپ کی بلانگنگز، آپ کا سامان چوری نہ ہو جائے، آپ اس پہ آیت الکرسی پڑھ کے پھونکیں۔ آپ گھر سے نکلتے ہوئے جب دعا پر پڑھیں بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، ساتھ ہی آیت الکرسی بھی پڑھ کے اپنے اوپر پھونک لیں۔ اور آپ جس گاڑی میں بیٹھے ہیں اس گاڑی پہ پھونک لیں، جہاں جا رہے ہیں وہاں جا کے آپ اپنی چیزوں پہ پھونک لیں۔ مطلب جو ہی گھر سے باہر نکلیں تو آپ یہ کام کر لیں تو کبھی آپ کی کوئی چیز گم نہیں ہوگی۔ اگر آپ سفر پہ ہیں، کسی ملک میں گئے ہیں، وہاں پہ بھی آپ یہ عمل دہرائیں تو کبھی کوئی چیز آپ کی نہ چوری ہوگی نہ گم ہوگی۔ اور میں نے یہ خود کیا ہے، یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ اس طرح سے چیزیں نہ گم ہوتی ہیں نہ آپ کی چیزیں چوری ہوتی ہیں۔
اور اسی طرح سے بچوں کے ساتھ کریں. چھوٹے بچے ہیں، آپ کو یہ ہے کہ کہیں گم نہ ہو جائیں، ادھر ادھر نہ ہو جائیں سفر میں، تو ان کے ساتھ بھی یہ معاملہ دہرائیں، آیت الکرسی پڑھ کے ان پہ پھونک دیں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت اور اللہ تعالیٰ کے جو کیمراز ہیں وہ انسانوں کے CCTV اور ان کی جو کوئی ٹیکنالوجی آج ہے اس سے کہیں زیادہ مضبوط اور طاقتور ہیں، اور اللہ تعالیٰ جیسے بندوں کی حفاظت کرتے ویسے کوئی اور نہیں کر سکتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.